السلام علیکم، سب خیریت سے ہوں گے؟ خوبصورت لگی ماشاء اللہ، ماشاء اللہ ہر چیز خوبصورت ہے، الحمدللہ سے الحمد للہ. دیکھیں سبحان اللہ، اللہ کے شکر سے خوبصورتی میں کمی نہیں ہے. ہے نا، سب گلاب کے پھول ہیں ماشاء اللہ، خوبصورت بانے نہیں ہیں. ماشاء اللہ خوبصورتی پوری ہے، الحمدللہ. سکھ سروج میرج ہوم ریسورٹ اینڈ ہوٹل، اوکے، اللہ حافظ گائز.